जी कल हमारी जो वीडियो हमने बनाई थी, ज़ुनैरा ने जो इंटरव्यू लिया था दुआ का और उसके शौहर का, उस वीडियो पे मैंने अपने कुछ एक्सपर्ट ओपिनियन दिए थे, व्यूज़ दिए थे, क्योंकि ज़ाहिर है मेरी फील्ड ऐसी है। मैं माइंड साइंसेस का ट्रेनर हूँ, मैं बॉडी लैंग्वेज सिखाता हूँ, हम झूठ पकड़ना सिखाते हैं, कैसे पकड़ा जाता है, सच क्या होता है। तो उस हवाले से मेरे अपने व्यूज़ थे। और एक तो अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्रिया, परवरदिगार का करम है कि जो मिशन हमारा था वो ये था कि हम अवेयरनेस पैदा करें, लोगों में बेदारी का एक अमल शुरू, उजागर करें इस पॉइंट को। कई घरों में ऐसा होता है, पता भी नहीं चलता, मगर दुआ के केस के हवाले से पूरे पाकिस्तान को, पाकिस्तान से बाहर जो पाकिस्तानी है उन तक ये मैसेज पहुँचा। तो अल्लाह का शुक्र है कि मैसेज पहुँचा। और उन तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने वीडियो देखी, आगे शेयर की और सब्सक्राइब की। और ज़ुनैरा का मैसेज आया, बड़ा अफसोस हुआ डॉक्टर साहब। देखें ज़ुनैरा, आप मेरी बेटी की तरह हैं, मेरे दिल में कोई ऐसी बात नहीं है। मैंने एक चीज़ देखी और मेरी जो तजर्बा है, मेरा जो इल्म है, उसने मुझे बताया कि यहाँ कुछ खामियां हैं, कुछ खला है, कुछ खाली हिस्से हैं जिसको पुर नहीं किया गया। इसका मतलब है कि बात वो नहीं जो बताई जा रही है। और मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि आपने दुआ की साइड ली, जबकि आपको दोनों साइड लेनी थी। माँ बाप का ओपिनियन भी लेना चाहिए था, फिर दुआ का। मगर वहाँ पूरे इंटरव्यू में ऐसा लगा जैसे आप आई हैं दुआ को, जो उसने काम किया उसको प्रमोट करने के लिए, उसको शाबाशी देने के लिए। और दूसरी चीज़ें, वो वैसे एक बात है, मान गए, वो ब्रांड पब्लिसिटी बड़ी अच्छी की आपने। तो आज हम खुश नसीब हैं कि हमारे पास दुआ के वालिद हैं, इनका बहुत बहुत शुक्रिया। हम खुद इनके घर पे जाना चाहते थे, उन्होंने कहा मैं खुद आ जाता हूँ। बस ये कि चूँकि यहाँ बिजी हैं कोर्ट्स, लॉ के लॉयर्स के साथ, तो इनकी वाइफ हमारे पास नहीं आ सकी। इंशाल्लाह इनसे भी कभी मुलाकात होगी। तो एक तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। और मैं थोड़ी देर पहले इनसे कह रहा था, मैंने कहा कई ऐसे घर हैं जिसमें इस किस्म के वाक़यात होते हैं, और जब होते हैं तो माँ बाप कहते हैं बेटी हमारे लिए मर गई, अब हमने इसका मुंह नहीं देखना। मगर ये वालिद वो हैं, वालिदा और वालिद वो हैं कि जो अपनी बेटी को वापस लाने के लिए कोर्ट के धक्के, वकीलों के पास जाना, इस शदीद गरीबी में जो हो सकता है वो कर रहे हैं। तो बहुत खुश नसीब है दुआ कैसे वालिदैन उसको मिले हैं। और तमाम उन वालिदैन को ये मैसेज है कि अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसी चीज़ होती है तो डेफिनेटली सोशल मीडिया भी आपके साथ है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी आपके साथ है। तो आपका जी बहुत बहुत शुक्रिया, इस गर्मी में आप तशरीफ़ लाएँ। और क्या कह सकता हूँ मैं आपको, मैं नॉर्मली सोशल मीडिया वगैरह देखता नहीं हूँ, मैं मसरूफ़ आदमी हूँ बहुत। मगर हमारी टीम ने मुझे एक वीडियो दिखाई, दुआ की, और उसके बाद उस वीडियो को देखने के बाद मैं हैरान हो गया जिस तरह का वो वीडियो बनाई गई थी। तो मैंने अपनी जो माहिराना राय है वो मैंने दी। उस पर कुछ लोगों को एतराज़ हुआ, बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को पसंद भी किया। तो सर जी पहले तो आप ये बताइए, मुझे बड़ी अजीब व गरीब बातें मैंने सुनी है। अच्छा, मेरे सवाल बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे आमतौर पर, जो वैसे एंकर्स, ना मैं एंकर हूँ ना मैं कोई रिपोर्टर हूँ, मेरा काम बिल्कुल डिफरेंट है। वो कहती घर पे मुझे मारा जाता था, पीटा जाता था। अब अमूमन बाप तो बेटी पे हाथ नहीं उठाता, आई एम श्योर आपने नहीं, मगर माएँ कभी कभी चपेट लगा देती है। तो वो जो कह रही थी उससे तो ऐसा लगा जैसे उसको डंडों से, उसको लाठियों से मारा जाता हो। ऐसा तो हो नहीं सकता, आई एम श्योर। आप बताएं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने मुझे बुलाया। कल का मैंने आपका इंटरव्यू भी देखा था, बड़ा ज़बरदस्त था। सेकेंडली जी, कोई भी बाप अपने बच्चों को नहीं मारता, और मैं जिस तरीके से उसके लिए फ़ाइट करने निकला हूँ, मेरा ख्याल है कि ये एक सबूत है कि जो मेरी उस अपनी बेटी के लिए मोहब्बत है, अल्फाज में तो मैं उसे बयान ही नहीं कर सकता। अपनी एफ़र्ट्स के ज़रिए मैंने एक उसका छोटा सा सबूत दिया है। ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि मैंने अपने बच्चों को हाथ उठाया हो। मेरी 3 बेटियां हैं, मुझे मैंने तीनों बेटियां मन्नतों से ली थी। मेरी ये सबसे पहले बड़ी बेटी दुआ ज़हरा, इसके बाद जो सेकंड हुई वो उसके लिए भी मैंने मन्नत मानी थी, और थर्ड के लिए भी अभी मैंने मन्नत मानी कि मेरी बेटी, हालांकि मेरी वाइफ इससे मुझे लड़ना शुरू हो गई कि एक बेटा आपकी उसकी ख्वाहिश क्यों नहीं है, लेकिन मैंने कहा नहीं, बेटियां अल्लाह की रहमत है। और मैंने कभी भी उसको हाथ नहीं मारने की बात तो बहुत दूर की बात है, बड़ा रेयरली मेरी तरफ से कभी डांट हुई होगी। और शायद मेरी पर्सनैलिटी या नेचर कुछ ऐसी है कि मैं बड़ा कूल माइंडेड। अच्छा, मैं चूँकि इंसान के फेस को रीड करता हूँ, आँखों को रीड करता हूँ, तो
میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ آپ تشدد پسند نہیں ہیں. جی بالکل. آپ کے چہرے سے نہیں لگتا کہ آپ تشدد پسند ہیں. اچھا سپوز کریں دعا واپس آتی ہے, آپ سے معافی مانگتی ہے, کیا آپ اس کو معاف کر دیں گے؟ بالکل, کیوں نہیں. اگر اس سے غلطی بھی ہوئی ہے تو میرے لیے وہ بالکل ویسے ہی ہوگی جیسے پہلے تھی. میں تو کوشش اسے واپسی کے لیے کر رہا ہوں کہ کچھ بھی ہو جائے میں اسے کیونکہ اسے نہیں پتہ کہ وہ کس مشکل میں پھنس گئی ہے, اس کو میں اس مصیبت سے نکالوں اور واپس لے کر آؤں. میری ایفرٹ یہی ہے. اچھا مجھے مطلب چلے اس کو نہیں پتا کہ وہ کس مشکل میں پھنس گئی ہے, وہ تو اس کو بڑا سہانا خواب سمجھ رہی, پیار سمجھ رہی ہے, روزز آل دا وے, ہر طرف گلاب ہی گلاب. اب جب اس نے خود ہی چھلانگ لگائی ہے کھائی میں, تو آپ کیوں چاہتے ہیں کہ آپ اس کو بچا لیں؟ میری بیٹی ہے. اگر میری بیٹی کسی کنویں میں گر گئی ہے تو نکالنا تو میرا ہی فرض ہے. اور بظاہر یہ ایسے ہی ہے. سیکنڈلی اس کو جس طریقے سے انہوں نے ٹریپ کیا ہے, یقیناً جو ہے وہ بچی جو ہے وہ مجبور ہے. انٹرویوز اس سے کنڈکٹ کیے گئے ہیں اور مزید بھی آئیں گے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بچی تو انہی کے پاس ہے ابھی. تو میں کیونکہ میں کورٹ میں بھی یہی ریکویسٹ کرتا رہا کہ مجھ سے اس کی ایک انڈیپینڈنٹ ملاقات کروائی جائے. اور ملاقات ہمیشہ وہ ہوتی ہے جس میں آپ 1-on-1 یا ایٹ لیسٹ جج صاحب خود بیٹھتے ہیں یا ان کا ایک نمائندہ بیٹھتا ہے. لیکن میری جو ملاقات کروائی گئی, میں نے وہ بھی آپ نے ویڈیوز دیکھی کہ کس ایفرٹ کے بعد وہ 4 منٹ کی ملاقات تھی. 3 فٹ کے فاصلے پہ پولیس کی ایک قطار موجود تھی اور بچی ان کو خوفزدگی کے عالم میں دیکھ رہی تھی. میں نے اس کو اس وقت بھی بولا کہ اگر آپ پہ پریشر ہے مجھے بتاؤ, کو کوئی انگلی بھی نہیں لگا سکتا, لیکن وہ بہت خوفزدہ تھی. سیکنڈلی میں نے اسے یہاں تک بولا کہ اگر آپ سے کوئی مسٹیک ہوئی ہے, آپ کی کوئی ول ہے, آپ مجھے بتاؤ, جج صاحب کے پاس چلتے ہیں, جا کے بولتے ہیں. وہ بیچاری سائلنٹ چپ کر کے بیٹھی رہی. اور جب 4-5 منٹ کے اندر وہ 3-4 دفعہ تو پولیس کو دیکھتی رہی, ان کی جو خواتین تھیں. اس کے علاوہ ادھر سائڈ پر مرد حضرات بھی موجود تھے پولیس کے. جب میں نے اسے 7-8 دفعہ یہ بولا, سمجھانے کی کوشش کی کہ کچھ بھی نہیں ہوا, آپ آؤ, تو اس نے جو ہی سر ہلا کے بولا کہ جی بابا, تو پولیس نے کہا جی ٹائم ختم ہو گیا. میں نے انہیں بھی ریکویسٹ کی اور میں جج صاحب کے پاس اپنے لائر جو باہر کھڑے تھے انہیں بھی اندر نہیں آنے دیا گیا تھا, وہ لے کر میں جج صاحب کے پاس دوڑا. اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی اتنا بیوقوف یا پاگل انسان نہیں ہو سکتا کہ وہ بچی کو اگر میرے ساتھ جانا نہیں چاہ رہی تھی تو میں جج صاحب کے سامنے لے جاتا اور وہ بچی وہاں پہ دوسری سٹیٹمنٹ دے دیتی. تو میرا خیال ہے تو انہیں عدالت تو مجھے ادھر ہی لگ جاتا. تو جج صاحب نے بھی اس وقت بات نہیں سنی. دیکھیں اب کورٹس کے معاملے ہیں, ججز ظاہر ہے بڑے جہاں دیدہ ہوتے ہیں, بڑے نالج ہوتی ہے, بڑا ایکسپیرئنس ہوتا ہے, تو کوئی وجہ ہوگی. اچھا مجھے یہ بتائیے, صاحبزادی کا کون سی اسکول میں پڑھتی؟ سر میری ساتھ والی گلی میں ہی ایک اسکول ہے, بریلینٹ ماسٹرز اکیڈمی. کون سے کلاس میں؟ یہ 2020 میں جب کووڈ آیا, کووڈ اسٹرائک ہوا, پاکستان کے اسکول شٹ ڈاؤن ہوئے, 1.25 سال اسکول نہیں کھلے پورے پاکستان, بلکہ میرا خیال ہے پورے ورلڈ میں ہی نہیں کھلے. اس وقت یہ 4th کے اس نے پیپر دیے تھے, 5 میں پروموشن ملی اور اگلی پروموشن بھی اسی طرح ملی. ٹھیک ہے. اچھا 6th کلاس میں بچی کی ایج کیا ہوتی ہے؟ 12 سال. 12 سال میکسیمم. ٹھیک ہے. اچھا چلے, اس کا مطلب 1-2 کلاس پیچھے تھی. جی میں نے ایک تو اسے تھوڑا سا 1-2 کلاس پیچھے تھی. سیکنڈلی جو ہے شاید 1-8 سال ڈیلے, میں نے اسے ایڈمیشن بھی اس کا 5 سال. تو میرے خیال میں میٹرک میں ہونی چاہیے تھی, اس ایج میں میٹرک تک ہونی چاہیے تھی, 9-10 میں ہونی چاہیے. اچھا مجھے یہ بتائیے اس کا فیوریٹ سبجیکٹ کیا تھا, وہ کون سا سبجیکٹ اسکول میں زیادہ پسند تھا, یا مستقبل میں وہ کیا چاہتی تھی, کیا کرے گی بڑی ہو کے, کبھی بات کی؟ میتھمیٹکس اور انگلش اس کے فیوریٹ سبجیکٹس تھے. بڑا ہو کر یہ ڈاکٹر بننا چاہتی تھی. اس کے علاوہ اسے ڈفرینٹ شوق تھے, لڑکیوں بچوں والے شوق, ابھی بھی گڑیا لے کر دو یا کٹن لے دو مجھے. اور ابھی یہ جب انسیڈنٹ ہوا اسے 10-12 دن پہلے اس نے مجھ سے کٹن کی ریکویسٹ کی. اس کی برتھ ڈے آ رہی تھی, 27 اپریل کو اس کی برتھ ڈے تھی.
اس نے تقریباً کوئی آپ یہ سمجھ لیں کہ اپنی جب میں نے لے کے یعنی برتھ ڈے سے تقریباً آپ یہ سمجھ لیں 25 ایک دن پہلے اس نے مجھے یہ ریکویسٹ کی تھی, انسیڈنٹ سے 10-12 دن پہلے. اس نے مجھے برتھ ڈے کا بولا اور میں اگلے دن میں نے اسے لا کے پریزنٹ دے دیا کہ یہ لو بیٹی آپ کے لیے کٹن لایا. اچھا ایک چیز اور پوچھنا چاہ رہا تھا میں آپ سے, جو بچہ میتھس میں اچھا ہوتا ہے یا میتھس پسند ہوتا ہے, اس کا لاجیکل پارٹ آف دا مائنڈ بڑا کام, وہ کیلکولیٹنگ کر سکتا ہے, وہ ڈیڈکشن کر سکتا ہے. اب مجھے بتائیے کہ پیدائش کے بعد بچے مختلف مراحل سے گزرتے ہیں. پہلے بچہ بیٹھنا سیکھتا ہے, پھر چلنا سیکھتا ہے, بولنا سیکھتا ہے. کیا اس کی کوئی بھی چیز لیٹ ہوئی, یعنی بولنا لیٹ ہوئی, چلنا لیٹ ہوئی, کچھ لیٹ ہوا تھا؟ کچھ بھی نہیں, پراپر ٹائم کے اوپر. ٹھیک ہے, پراپر ٹائم تھا, تو اس کا مطلب یہ کہ اس کو کوئی ڈیلیڈ مائل سٹون کسی قسم کے نہیں تھے. ٹھیک ہے. لوگ عموماً شرم سے آگے نہیں بڑھتے کہ بھئی ہمارے گھر میں واقع ہو گیا, چھپا لو, کسی کو پتہ نہ چلے. ہوتا ہے نا جی بالکل, کہ جی عزت کی بات ہے, برادری میں عزت ہوگی, لوگ کیا کہیں گے. آپ لوگوں کے پاس بڑا حوصلہ ہے کہ آپ آگے بڑھیں. ڈر نہیں لگتا کہ لوگ کیا باتیں کریں گے مستقبل میں؟ دیکھیں یہ چیزیں میں نے ساری اس وقت سوچی تھیں. مجھے بتایا بھی گیا کہ یار آپ ایک سٹینڈ لینے لگے ہو, یہ آپ نہیں لو. میرے کلوز جو کیا کہتے ہیں گلی والے, محلے والے, انہوں نے کیونکہ ایک ٹرینڈ پورے پاکستان میں یہی سیٹ ہے